شاء الله انا ميكي وستارنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكبر العمر جزاك الله فور هوستنج اس اتودي. إن شاء الله فرمائش پہ یہ نعت شریف خاص فرمائش پہ سماج مائی ان شاء الله. مصیبت میں فرصت نہیں ملنے والی قیامت میں راحت نہیں ملنے والی
اگر دل میں عشق محمد نہیں ہے نمازوں سے جنت نہیں ملنے والی جو لوگ تیرے در سے مانگنے والے ہوں گے ہاں وہی لوگ زمانے سے نرالے ہوں گے پوچھا دوزخ نے کہ یا رب گناہگار ہے کہاں ذات حق بولی محمد نے سنبھالے ہوں گے میں جانتا ہوں I'm
फिर से मैं मिली है मुझे फिर से मैं मिली है मुझे सरकार की उल्फत फिर से मैं मिली है मुझे सरकार की उल्फत फिर से मैं मिली है मुझे सरकार की उल्फत मैं पंचतनी हूँ मैं पंचतनी हूँ ये मेरी माँ की दुआ है मैं पंचतनी
علی ملا ان کے صدقے بادشاہ ملا ان کے صدقے بادشاہ ملا ان کے صدقے آصوفی ملا ان کے صدقے صوفی ملا ان کے صدقے آصوفی ملا ان کے صدقے میرے امی بھی ملا ان کے صدقے Thank you.
مرحبا صلی علی حستم صلا خان رسول صد سلام من بجسم پاک برجان رسول اے سبا بے بے کے مشتاقا بدن گائے نبی گو سلام دست بستا پیش ایوان سکھ متران دی ودیری اج سکھ متران دی ودیری آن کیوں دلڑی اداس دھنیری اج سکھ متران دی ودیری کیوں دلڑی اداس دھنیری اج Thank you.
mid ziyarat of Nabi Pak. When he was going to Madinatul Rasul, at a place called Wadi Hamra, he saw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. A lot of poets imagine the poetry of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Alam Peer Mayor Ali Shah Sahib was blessed to make Deedar of Rasulullah. And then he explains, Ya Rasulullah, your face shines like the moon. Hey! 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 His forehead, his matte. Mathe chamke laat nurani mukh chand badal shaashani آئی نسیم کوئے محمد میں فرمائیے شاہد موسیقی
مصحف ايمان مصحف ايمان روح محمد مصحف ايمان روح محمد صلى الله مصحف ايمان روح محمد صلى الله عليه وسلم نام محمد کے دومی میں نام محمد کے دومی میں ایک محی الدین ایک معین الدین ایک محی الدین یہی ہے تو اب روح محمد یہی ہے تو اب روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہی ہے تو اب روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب خواجہ جی کا عاشق ہے عظمت فرمائیے مولا علی کے باغ یارا مولا علی کے باغ یارا اجمیر کو گلشن کر ڈالا اجمیر کو گلشن کر ڈالا خواجہ میں ہے خوشبو محمد خواجہ میں ہے خوشبو کھل گئی جب گیسوئے محمد کھل گئی جب گیسوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب گیسوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئی نصیبیں محمد
ذکر مصطفیٰ کے بعد ذکر علی ہر ذکر سے اعلیٰ دیکھا یہ بول ہر ایک بول سے بالا دیکھا ہم نے تو اسی ذکر علی سے منظور سو بار اندھیرے میں اجالا دیکھا جا علی جا علی بھر بھر جا علی جا علی ولی بن گئے یا علی کہنے والے فلک پر فرشتے عرش پر خدا زمین پر نبی تھے علی کہنے والے یا علی I'm here to
خفیقہ جلی سے مقابلہ توبہ اور کسی کا حق کے ولی سے مقابلہ توبہ اور کسی کا حق ولی مقابلہ توبہ بشر کا مولا علی سے مقابلہ توبہ میں اور علی ایک ہی نور سے ہے میں اور علی ایک ہی نور سے ہے آدم کا کہیں نام نہ تھا جب سے علی ہے اس نام کی تسبیح تو فرشتوں نے پڑھی ہے جبریل کا استاد ہے خالق کا ولی ہے رب نے پوچھا جبرائیل سے کہ میں کون ہوں مولا علی نے کہا جبرائیل کہہ دو کہ تو میرا رب ہے جبرائیل کا استاد ہے خالق کا ولی ہے شراب حوض کوثر حیدر مولا کا نام ہے حیدر انا مدینۃ العلم وعلیکم بابوها حیدر ساقی شراب حوض کوثر حیدر حامی و ناصر روز محشر حیدر پوچھے جو کوئی کون ہے مولا میرا میں قبر سے چلاؤں گا جو محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کا نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا علی کا نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا علی کے لال اگر گواہی نہ دے دو وہ علی کا لال اگر گواہی نہ دے دو وہ کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا ہزار یا علی یا علی اگر یا علی کہنا ناجائز ہے اگر یا علی کہنا ناجائز ہے تو پھر نبی سے پوچھو خیبر میں بلایا کیوں تھا خیبر میں ہے یہ دھوم کہ جرار آیا اور افواج محمد کا علمدار آیا افواج محمد کا علمدار آیا کافور ہوا کفر اور کافر فی النار میدان میں جب حیدر کرار آیا خیر النساء نساء میں خیر
خير النساء حسين و حسن مصطفى علي خود ہے خدا پاک سنا خان پنجتن خود ہے خدا پاک سنا خان پنجتن کیسے قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتے ہیں انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا خود ہے خدا پاک سنا خان پنجتن آنکھیں جو ہیں تو دیکھ ذرا شان پنجتن آج آپ پتے کی بات بتاؤ بغار سن آج آپ پتے کی بات بتاؤ بغار سن مشکل پڑے تو تھام لے دامان پنجتن جا لی جائے وہ گرد کر گرد کر جا لی جائے وہ گرد کر گرد کر جا لی جائے وہ گرد کر گرد کر جا لی جائے علی گرد کر آئے گی مومن کی پہچان وہ بشر خلد میں جا سکے گا وہ بشر خلد میں جا سکے گا جس کا رہبر علی مرتضی وہ بشر خلد میں جا سکے گا جس کا رہبر علی مرتضی جس کے دل میں ہو شبیر کا غم جس کے دل میں ہو شبیر کا Yeah.
قدموں سے ہم کو نہ کرنا جدا تمہارے ہی دل کا ہے بس یا سرا تو قدموں سے ہم کو نہ کرنا جدا نہ کرنا جدا نہ اجرے جی مستی نہ ڈوبے جی کشتی نہ اجرے جی مستی نہ ڈوبے Thank you.
غوث الاعظم بمنے بے سر و ساما مدد غوث ہم اپنے آپ کو جن کا فقیر کہتے ہیں تو ہمیں ان کو بھی پیران پیر کہتے ہیں نبی کی نور سے پر نور ان کا سینہ ہے اسی لیے انہیں روشن ضمیر کہتے ہیں بگڑی بناتے ہیں تن کا خزانہ ہاتھوں میں وہ دیکھو
ہم سب غلامان غوث اعظم ہیں سماعت فرمائیے ہم غلاموں کا بس یہی پہچان ہے ہم غلاموں کا بس یہی پہچان ہے غوث اعظم دین ہمارا ایمان ہے غوث اعظم دین ہمارا ایمان ہے پوچھیں گے جب فرشتے لایا ہے کس کی نسبت پوچھیں گے جب فرشتے لایا ہے کس کی نسبت ہنس کر کہیں گے دیکھو یہ میری قسمت ہنس کر کہیں گے دیکھو یہ میری قسمت شاہ جیلانی میرا ثابت کر لیا رہی بابا فرید اور یہ
صوفی صاحب حضرت باشا یہ سلسلہ تو جاری تھے یوگ یوگ سے I've been asked to present one or two chairs today. Now, yes, sir, you may ask me about that. We have Radio Krishna, he is like giving me more than before him. We had Mansa when we had some terrific guys, but I'm going to try. Ki mohabbat ki raah mein kuch kami nahi. कुछ कमी नहीं मोहब्बत की राहों में जब तक मेरी जमाल है तेरी निगाहों में कि खुद तो पर्दे में जमाल अपना छुपा रखा है या खाजा खुद तो पर्दे में जमाल अपना छुपा रखा है और ये होश वालों को भी दीवाना बना रखा है कि ये बंदा नवाजी है ये करम है तेरा ये बंदा नवाजी है ये करम है तेरा कि मुझ गुनेगार को भी ऐबों में छुपा रखा है वही वो दर है I'm talking about it man and Faisal will tell you we've been there कि यही वो दर है जहां गूंज है रहमत के खजीने की कि यही वो दर है जहां गूंज है रहमत के खजीने की और चमक उस दोले गुंबद पर है वैदत के नगीने की कि यही अरमान है मेरी यही हसरत है जीने की कि नसीम अजमेर के गुलशन में खुशबू है मदीने जस्ट फॉर द टू शेयर्स विल गिव साजिद भाई ये तो आपका महफिल है हम तो मामूली चीजें आपके सामने हैं I'm going to go to the hospital.
يا مؤمن خادم يا مؤمن الدين خادم اشتركوا
مگر میں ہوں جب سے نہیں یاد کب سے مگر میں ہوں جب سے میرے دل میں تیری محبت ہے کب سے میرے دل میں تیری محبت ہے کب سے اللہ تو ہی ہے سارا ازل سے ہمارا خدا تو ہی ہے سارا ازل سے ہمارا بابا کی قسم ہے تو ہی ہے سارا ازل سے ہمارا اشرف کی قسم تو ہی ہے سارا ازل سے ہمارا جو کچھ ہے میرے دکھیا ہو اب لاجو میں
زندگی کو نیا ایک سلیقہ ملا زندگی کو نیا ایک
دنیا والو مسند پہ بٹھایا یہ ان کی عنایت ہے
توجہ ہے کرم ہے بے خود کیے دیتے Yeah.
اجمیر کا ساقی ہو اجمیر کا ساقی ہو بغداد at the invitation of my good friend and brother out there, Janab Koko Sahab of the Kalandar Ali Adam family. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. MashaAllah, hamare Sajjad Ali Sahab ne is mehfil mein char chaand laga diya. Undoubtedly, you know, and to see the mahabba, I think every one of us has been spiritually enriched. That we, you know, have come here and we said a beautiful Sunday afternoon listening to this young man, listening to kalams rendered by our Qari Sahab and everybody else that we hear as well. But mashallah, on behalf of my brother Koko Sahab and his good wife, my sister-in-law, who are good friends of mine on radio as well, Behan Fabina Adam, I'm going to say shukran jazakallah first and foremost to every one of you for being part of this Nurani Mehfil. And of course, how can we forget young Sayyid Sajjad Ali Sabri and his party, a young man that we can all feel proud about, alhamdulillah. Like I said, they're all self-taught musicians, but mashallah, badi behtareen andaaz mein inhone yahan kalam pesh kiye. And of course, shukran to his father, bhai, Sayyid Abdullah Sahab, a very long-standing friend of mine as well. And I have been able to reward you all, wish you all a safe journey back home. And indeed, we are proud that you have come to Phoenix. And yes, our good brother here, Janab Koko Sahab, was the man to have brought them to Phoenix. And alhamdulillah, you should feel proud, there's a feather in your cap, my brother. Alhamdulillah, and mashallah, like we always say, these are lovers of the awliya Allah, mashallah. وہ کہتے ہیں کہ شرافت کام آتی ہے نہ عزت کام آتی ہے شرافت کام آتی ہے نہ عزت کام آتی ہے برے حالات میں ان ولیوں کی نسبت کام آتی ہے and undoubtedly to see the mahabba among the brothers, the sister-in-laws, the family members, the young ones, alhamdulillah, it's second to none. And I feel proud to be part of this very, very well-organized program. And mashallah, may the love, may the nisbah that you have with Sarkar Sayyid Qadir Ali Bah Rahmatullah Alayh lives for a lifetime, not only in you and your family and your brothers and everybody else, but in the young ones. I've seen the beautiful mahabba these children have. Or kisi kehne wale ne kaha ne, کہ وہ دل ہی کیا تیرے ملنے کی جو دعا نہ کرے یا میرے خالق یا میرے قادر والی بابا وہ دل ہی کیا تیرے ملنے کی جو دعا نہ کرے میں تجھ کو بھول کے زندہ رہوں خدا نہ کرے رہے گا ساتھ تیرا پیار زندگی بن کر یا اور بات میری زندگی وفا نہ کرے we make dua that Allah Rabbul Karam everyone of us in the dunya good health long life inshallah aziz and shukr jazakallah once again to Khalid Nawaz and everybody else for your presence here This is old age, as you can see, right? سوکے ہوئے دریا میں روانی ہے ابھی تک بڑا ہوں مگر زہر جوانی ہے ابھی تک ماشاءاللہ my apologies my young son سید سجاد علی صابری and فاطمہ شکر جزاک اللہ فی امان اللہ خدا حافظ
سلام عليك رسول سلام عليك رحمتوں کے تاج والے سفر ہو روح پاک پر نظر ہو اس جہاں سے جب سفر ہو روح پاک پر نظر ہو یہ کرم نصیر پر سلام عليكم